प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जमात चौथी, मजमून उर्दू, मौजू सच्चा इंसाफ, तीसरा हिस्सा, सफ़ा नंबर 24। ताचो जिगरो अजुक सोन मौजू छो सच्चा इंसाफ। अमुक त्रीम हिस्सा हिस्सा पर आज अमुक त्रीम हिस्सा पर सफ़ा नंबर 24 यानी सफ़ा नंबर 24। औरत ने जवाब दिया, मेरे और उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दरमियान अल्लाह फैसला करेगा। मैं उनसे क्यों कहूंगी? उनका फर्ज है कि वो अपनी रियाया की खबरगिरी करें। अगर वो अपना फर्ज पूरा नहीं कर सकते तो उनको खलीफा बनने का क्या हक है? हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु परेशान हो गई। ये सुनकर वो फौरन बैतुल माल पहुंचे। आटा, घी और खजूरें ने पीठ पर लाद कर चलने लगे तो आपके गुलाम ने कहा, अमीरुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, आप क्यों तकलीफ कर रहे हैं? लाइए मैं पहुंचा दूं। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, नहीं, जब कयामत में तुम मेरा बोझ नहीं उठा सकते तो आज मैं तुमसे अपना बोझ क्यों उठवाऊं? यह कहकर आप सारा सामान खुद लेकर उस औरत के पास पहुंचे। खुद बैठकर चूल्हा फूंका, खाना तैयार करके बच्चों को पेट भर खिलाया। बच्चे हंसी खुशी सो गए। चलते वक्त औरत ने कहा, ए रहमदिल इंसान, खलीफा बनने के लायक तो तुम हो न कि उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बोले, माई माफ करना, उमर रज़ियल्लाहु तआला मैं ही हूँ। मुझसे वाकई कोताही हुई है कि अब तक आपकी खबर न पूछी। इसके बाद हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बैतुल माल से औरत और बच्चों का वजीफा मुकर्रर कर दिया। ताचो जिगरो अस पोर सबक अमिक जहिस दोमिस हिस्सस मज वयाव हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुन अमिस बुड़ माज ऐ दिथा इतला खलीफस। औरत ने जवाब दिया, जन क्या जवाब वनस योर? जन वनस ये जवाब, मेरे और उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दरमियान अल्लाह फैसला करेगा। जन त्रो तुथ सवाल एम वोन हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुस, तिकाज जन ओस न पतै ये हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। अमिस ओस न पतै मे ब्रोट कन कुस छ, तिकाज ये ओस तथ अंदाज मज गमुत कि अमिस बासा न ये बादशाह छा, ये क्या छ, तिकाज यम आदिल बादशाह। दपान अम जन हसा वोन अमिस, मे तो उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुस दरमियान हसा कर पगह खुदाय तआला फैसला। बह वन मैं उनसे क्यों कहूंगी? बह वन तमिस बादशाहस, बह वन तमिस खलीफस? अमिस मा पता मे ब्रोट कन कुस या ये बादशाह, ये हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। अमिस ये पता कि यह बादशाह, यह हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। लिहाजा अमिस क्या ये वन जन वन जवाब कि मे तो उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दरमियान कर पगह कयामत के दो खुदा फैसला। बह वन तमिस? उनका फर्ज है, तमिस हसा फर्ज कि सह हे पन्ने कथ यथ रियायास पन्नस यथ अवामस हे खबरगिरी यानी निगरानी कर। तिकाज हजरत उमर खबरगिरी क्या गो? खबरगिरी गो निगरानी। यानी हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हसा ये फर्ज कि सह वात पन्नस रायस तिमन हे खबरगिरी, तिहज निगरानी कर हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फर्ज, यह तम सज ड्यूटी। अगर वो अपना फर्ज पूरा नहीं कर सके तो उनको खलीफा बनने का क्या हक है? ये जन अमिस इत पे वन दपान मगर अमिस जन ये पता कि मे ब्रोट कन हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। यह अमिस वन तमिस हसा फर्ज सह वात पन्नस रियाया, सह वात पन्नस अवामस यानी तिहज निगरानी कर तमिस फर्ज। तो तेल अगर तमिस यह हेकान पन फर्ज पूरा कर तेल क्या वोन तमिस खलीफा बनन, तेल क्या वोन तमिस इस्लामी हुक्मरान बनन, तेल क्या वोन तमिस बादशाह बनन? यह जन वन टाचो जिगरो कस हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुस अति। मगर अमिस जन ये पता कि मे ब्रोट कन कुछ। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु परेशान हो गए।
یہ أزیُک قصہ یہ اوس عدلُک انصافُک دور دپان حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہسا گوٚو یہ یعنی کتھ بوٗزِتھ زبردست پریشان یہ سن کر وہ فوراً بیت المال پہنچے یہ بوزت گو سو پھٹافٹ بیت المال کیا گو بیت المال گو سو یعنی خزانہ سہ سرکاری خزانہ یت من زن کیا مسلمان پن صدقہ وغیرہ جمع کران پتہ غریبن غرباتن من تقسیم کران دپان یس حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ووت فوراً بیت المال تتہ کیا اونن تتہ اونن آٹا گھی اور کھجور انے تتہ اونن اوٹ تتہ اونن کھزر تتہ اونن گیو تلن پنس کت یعنی شان مبارکن پہ پنس نکھس پہ تلن دپان مگر امس اوس اتہ غلام اخ امس غلامس گو یہ برداشت کی غلام گو نوکر یہ نوکر سا ووت امس حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوپنس تُہۍ کیاہ چھو یہ کران امیر المومنین اے امیر المومنین کیا گو مسلمانوں کا سردار خلیفہ یا مسلمانوں کا حکمران یہ غلام امس ونان اے امیر المومنین اے مسلمان سردار اے بادشاہ ژٕ کیاہ چھُکھ یہ کران بہ تل پانے یہ تُہۍ کیاہ چھو تکلیف کران بہ تل پانے بہ واتناو توت پانے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا ونس دپنس یل ژٕ قیامت کے دۄہ میون بور ہیککھ تُلِتھ کینٛہہ تہٕ آز کِتھ پٲٹھۍ تُلناو بہٕ ژٕ پنُن یہِ بور یعنی یہ چھِ مےٚ ڈیوٹی یعنی مےٚ چھُ قیامت منٛز جواب دیُن تِکیازِ بہٕ چھُس یعنی نیمہِ قومُک بادشاہ جب قیامت میں تم میرا بوجھ نہیں اٹھا سکتے تو آج میں تم سے اپنا بوجھ کیوں اٹھاؤ یل نہ ژٕ قیامت کے دۄہ ہیککھ میون بور تُلِتھ کینٛہہ آز کِتھ پٲٹھۍ تُلناوکھ بہٕ ژےٚ پٮ۪ٹھ یہ کہہ کر آپ سارا سامان خود لے کر اس عورت کے پاس دپان یہ ونتھ ہسا تل حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورے سا یعنی گیو تہ تلن اوٹ تہ تلن یم کھزر تہ تلن تلن پنس نکھس پہ واتان واتان ووت یہ کوٚت امس بُجہِ نشن خود بیٹھ کر چولہا پھونکا بیوٹھ پانہ پتھر زولن یہ چول دتن ات پھوکھ کورن کھیون چون تیار یم بچہ کھوین کم بچہ یم برسان بچہ دادی برسان یعنی پھاکے ودان یم بچہ ہسا کھوین چوین یم بچہ ہسا گئی زبردست خوش ات ست پہ امن نندر چلتے وقت عورت نے کہا وہ تھی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہتو ات نیرن یتھو نیرن تو زنہِ وونس اے رحم دل انسان خلیفہ بننے کے لائق تو تم ہو نہ کہ عمر رضی اللہ امس زنہِ ما چھُ پتہ یہ کس چھ ییٚلہِ وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیوٚت امہِ جایہِ نیرُن یم کھویت چویت یم شنگ اصل پٲٹھۍ کھوین چوین پوٗرٕ پٲٹھۍ کھوین چوین اتہِ وۄنۍ ییٚلہِ درٛاو زنہِ ووٚننس نیران نیران دوٚپنس اے رحم دل انسان یعنی ژٕ ہسا چھُکھ رحم دل ژٕ ہسا اے رحم ژٕ آوُکھ اسہِ نِش خلیفہ ہسا اوسُے بننُک حق ژٕے یعنی بادشاہ ہسا گوٚژھُکھ آسُن ژٕے نہ کہ عمر أمِس ما چھِ زنہِ پتہ یِہوٚے حظ چھُ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دپان حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولی مائی معاف کرنا عمر رضی اللہ تعالیٰ میں ہی ہوں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھیور واپس بادشاہ ٲسِتھ دوٚپنَس اے مٲج بُڑٕ مٲجی مےٚ کر معاف عمر چھُس بٕے مجھ سے واقعی کوتاہی ہوئی ہے حقیقتاً چھ میں گمز غلطی میں چھ گمز کوتاہی کہ اب تک آپ کی خبر نہ پوچھی میں چھ گمز بُڑ مجی میں دیزے معافی میں کر زے معاف عمر چھ سے بُے میں کر زے معاف میں چھ گمز کوتاہی میں چھ گمز غلطی بہ ووتس نہ ونیُک تام ژےٚ نِش میں چھ منے ژےٚ ونیُک تام خبر پرژھمٕژ کہ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیت المال سے عورت اور بچوں کا وظیفہ مقرر کیا ام پتہ کیا کوٚر ام پتہ ہسا تھو امن وظیفہ امن خٲطرٕ تھوٚون اکھ یعنی اکھ رقم اکھ یُس زن امن خزانہ منٛز یعنی پتہٕ تران اوس ام بیت المال منٛز تران اوس دپان ام پتہٕ سا کوٚر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیت المال منٛز تھوٚوُن أمِس زنہِ تہِ وظیفہ بیٚیہِ تھوٚوُن یِمن بچن ہٕنٛدِ خٲطرٕ وظیفہ یِمن خٲطرٕ کوٚرُن مقرر یہِ ٹاٹو جگرو یہِ وٕچھو تُہۍ کوتاہ چھُ اوسمُت انصافُک دور کیُتھ بادشاہ اوسمُت چھُ یعنی یِم گٔیے بادشاہ یِمن زن تمہِ وقتہٕ تہِ فکر روزان ٲس پننہِ یعنی عوامٕچ پننہِ قومٕچ پننٮ۪ن انسانن ہٕنٛز أتی ٲسۍ راتس تہِ گشتہٕ کران أتی ٲسۍ رات دۄہ آسان آرام تہِ ٲسۍ کران کم لوٗکن ہٕنٛز پریشٲنی ٲس کران یہِ ٲسٕکھ پریشٲنی آسان زِ قیامت کہِ دۄہ کیٛاہ دِمو خۄدایس نِش جواب یعنی امِچ ٲسٕکھ آسان نٹھ لہذا ہمیشہِ گژھِ یہِ سبق پٔرِتھ چھُ اَسہِ یہِ سبق لبان یعنی یہِ نصیحت لبان زِ اَسہِ پزِ ہمیشہِ
بڑ اخ أکِس یعنی اکار بکار یُن بیٚیہِ پَزِ ہمیشہِ اِنسانَس کیٛاہ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ مدد کَرُن یُس زَن غریٖب غُربات آسہِ اَسہِ پَزِ یِہُنٛد مدد کَرُن ہاں اَسہِ پَزِ نہٕ پَننُے یوتن سونٛچُن تہٕ سَمجُن کینٛہہ بٔلکہِ پَزِ اکھ أکِس یُن اَسہِ اکار بکار ہاں تہٕ اَمہِ پَتہٕ چھُ اَسہِ آز سپدو اَسہِ یہِ سبق مُکمل اِنشاء اللہ نِمہِ پَتہٕ چھِ اَسہِ اَمِکۍ سبقٕکۍ سوال کَرنہِ یِم سوال کَرنہٕ خٲطرٕ کَرو أسۍ اِنشاء اللہ بیٚکِس یعنی سبقَس منٛز کوٗشِش